نائب وزیر اعلیٰ حکومت تلنگانہ مسٹر محمود علی رکن اسمبلی چندرائن گٹا و فلور لیڈر مسٹر حبیب ملت اکبر الدین اویسی کا متعلقہ عہدیداروں کے ساتھ چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ۔ پیش ہے خبر کی تفصیل۔ مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر بڑے پیمانے پر چار مینار پیدل راہرو پروجیکٹ اور ترقیاتی پروگرامز کی پیش رفت کا جائزہ لیتے ہوئے پروجیکٹ کی تکمیل پر سیاحوں کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے، انہیں مکمل سہولتیں فراہم کرنے پر بھی غور کیا گیا۔ اس کے علاوہ چار مینار کے اطراف و اکناف کی گلیوں میں ترقی اور بنیادی سہولتوں کی فراہمی کے لیے عہدیداروں کو توجہ دلائی گئی ہے۔ اس موقع پر خلی خطب شاہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور میٹرو ریل پروجیکٹ پیدل راہرو پروجیکٹ کے ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر رکن اسمبلی اور فلور لیڈر مجلس اتحاد المسلمین چندرائن گٹا ایم ایل اے جناب حبیب ملت اکبر الدین اویسی اور نائب وزیر اعلیٰ محمود علی، متعلقہ رکن اسمبلی مسٹر احمد پاشا خادری اور رکن اسمبلی ملک پیٹ مسٹر احمد بلالہ اور مجلسی کارپوریٹرز اور متعلقہ پولیس کے عہدیدار موجود تھے۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے اور سنتے رہیے آپ کی آواز، یعنی اے ایس جے نیوز۔ رپورٹرز محسن اور خیسر خان کے ساتھ چیف ایڈیٹر جاوید کی یہ رپورٹ۔